وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها فكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتم ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم من أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم من أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله إن شاء الله مقبول بارگاہ رسالت صلى الله تعالى عليه وسلم یہ وظیفہ سلام رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام ان شاء الله اس کی تلاوت کی جائے گی کم و بیش اس کے 170 اشعار ہیں اور اس کے شارحین فرماتے ہیں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر آپ کی بعثت آپ کی نبوت آپ کے خانواد شریف آپ کے صحابہ تابعین اور امت مسلمہ کے بزرگان دین ان تمام کے عنوانات پر امام اہل سنت اعلی حضرت نے اشعار لکھے ہیں اور ایک بزرگ کا قول یہ بھی ملتا ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ سلام رضا کو یہ حیثیت حاصل ہے کہ یہ اردو زبان کا قصیدہ بردہ شریف ہے کہ یہ اتنا پیارا وظیفہ ہے اور کئی برکات اس کے نصیب ہوتے ہیں وہی فرماتے ہیں کہ بر صغیر پاک و ہند میں اس وظیفے کو اتنی مقبولیت حاصل ہے کہ ماضی قریب میں عطا کیے جانے والے وظائف میں کئی ایسے وظیفے ہوں گے کئی ایسے کلام ہوں گے کہ ایک وقت میں اسے بڑی مقبولیت حاصل ہوئی ہوگی لیکن کچھ وقت کے بعد لوگ اسے بھول گئے ہوں گے سلام رضا یہ وہ وظیفہ ہے یہ وہ کلام ہے کہ جسے لکھنے کے بعد مقبولیت حاصل ہوئی اور اب تک مقبول ہے اور بر صغیر پاک و ہند کے کئی مسلمان ہوں گے بلکہ شاید ہی کوئی مسلمان ہو کہ جو اہل محبت ہو اور اس سلام سے واقف نہ ہو اس سلام کے چند اشعار اسے یاد نہ ہو اللہ تعالیٰ اس سلام کے برکات ہم سب کو عطا فرمائے اہل محبت نے یہ بھی کہا کہ جن کے پاس سننے والے کان ہیں انہوں نے یہ دیکھا کہ روضہ رسول پر جب انسانوں کے لیے ہم سب کے لیے وقتی طور پر حاضری کو روک دیا جاتا ہے وقف کر دیا جاتا ہے دروازے بند ہوتے ہیں تو سننے والوں نے یہ سنا کہ روضہ رسول سے اس وقت بھی مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کی آوازیں آیا کرتی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ سعادتیں عطا فرمائے کہ دربار رسالت میں حاضر ہو کر ان کی بارگاہ میں یہ صلاۃ و سلام پڑھنے کا موقع نصیب ہو انشاءاللہ اس کی تلاوت کی جائے گی آپ کے پاس کتابیں بھی موجود ہیں انشاءاللہ آپ کو اسکرین پر بھی دکھایا جائے گا
ہر دو صفحے کے بعد ہم اس کا مطلع مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام اس کی تکرار کیا کریں گے، اور انشاءاللہ آخر کے چند اشعار میں ہم با ادب کھڑے ہو کر بھی وہ اس میں بھی شامل ہو جائیں گے، جن احباب کی طبیعت اجازت دے وہ کھڑے ہو کر پڑھیں، وگرنہ وہ بھی بیٹھ کر مکمل بھی پڑھ سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ایک مرتبہ مل کر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صل علی سیدنا محمد. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مہر چرخ نبوت پہ روشن درود گلے باغ رسالت پہ لاکھوں سلام، شہر یار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام، شب اسرا کے دولا پہ دائم درود نوشہ بزم جنت پہ لاکھوں سلام، عرش کی زیب و زینت پہ عرش درود، فرش کی طیب و نزہت پہ لاکھوں سلام، نور عین لطافت پہ الطف درود، زیب و زین نظافت پہ لاکھوں سلام، سرو ناز زیدم مغز راز ایتم یکا تاز فضیلت پہ لاکھوں سلام، نقطۂ سیوا حجت پہ یکا سلام، صاحب رجعت شمس و شفق قمر نائب دست قدرت پہ لاکھوں سلام، جس کے زیر لواء آدم من سوا اس سزا سیادت پہ لاکھوں سلام، عرش کا فرش ہے جس کے زیر نگین اس کی باغ ریاست پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، اصل ہے بودو بے بودو تخم وجود قاسم کنز نعمت پہ لاکھوں سلام، فتح باب جو جانے پر
سر پہ لا ہو سلام سر سلام جس کی آج سجے
اس سر تاج رفعت پیدا سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیدا تو سلام شمعِ بزر میں ہدایت پیدا تو سلام جس کی مات شفاعت کا سگرا رہا اس جبین سعادت پیدا ہو سلام جس کے سجدے کو میں میرا مکعبہ جو کی ان بھگوں کی لطافت پیدا ہو سلام ان کی آنکھوں پہ وہ سایہ افغم مشاہ زلے Oh,
سلام پتلی پتلی بولے خود سے کی پتیاں لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام شمشے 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 شم
شمع بزم ہدایا پہلا کو سلام کعبہ دین و ایمان کے دونوں ستون سمجھے رسالت پہلا کو سلام جس کے ہے ختم ہے مجھے نور کرم اس کا پہ بہرے غیبت پہلا کو سلام نور کے چشمے لہرائے دریا بھرے انگلیوں کی کرامت پہلا کو سلام عید مشک کشا کے چمک کے ہدایت ناخنوں کی بشارت پہلا کو سلام لفظِ ذکرِ جلال جس سوہانی گھڑی چھیٹا جائے باکچا اس دل فروز سا پہلا کو سلام پہلے سجدے روز عزل سے ضرورت یاد یاری امت پہلا کو سلام شادہ بہر زر فرشیر سے برسات رضاعت پہلا کو سلام بائیوں کے لیے کر کے پیستا کرے دودھ پیتوں کی نصف پہلا کو سلام مہت والا کی قسمت پہ صدقہ دونوں برج مہا اللہ اللہ لانو بچپنے کی پمر اس خدا باتی سون پہلا کو سلام اب سے بھوٹوں کے نشنوں شمہ پر دونوں کلتے برچوں کی جگگت پہلا کو سلام فضلِ پیدائشی پر ہمیشہ دونوں کے لینے کراہت پہلا کو سلام اعتدائی ججرت آلی درون تدال طریق پہلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا کو سلام شمعِ مغزم ہدایت پہلا کو سلام سلام روزِ غیر مشبہ تیرا
سلام جس کے گھیرے میں رہے انبیاء ملک اس جہاں میری بیر سے فیضا ہو سلام اندیشیش جلا جلد میں لگے جنورے زی زاوت پہلا ہو سلام لطف بیداری لطف بیداری پہلا ہو سلام سیدہ زاد
محمد کی رات پہ لا ہو سلام حسن مجتبا سید اسکیا راکی بے تو شیر زد پہ لا ہو سلام مجھے مغرے سلام اس شہید بلا شاہ خلق بابے کسے گشتے قربتے لا سلام مصطفیٰ چاچے جمل پیدا سلام شمع بزمے Good.
پیدا ہو سلام وہ درسوں جن کو جنت کا مجھدہ ملا اسم مبارک جماعت پیدا ہو سلام خاص اس سامی سلام سایہ مصطفیٰ مایا اس مصطفیٰ میں تو نازے سے ضعافت پیدا ہو سلام یا علی یوسف زنبادر دوسر خیر و عدالت پیدا
جتنے مجموعہ آلے لے
رسول میرے آقا نعمت لا دو سلام زیب سجادہ سجادو دوری نیحان احمد نور دین پیدا دو سلام مصطفیٰ بڑھائی میرے تیرا فیضا ہمیشہ رہے مرشدین کی نورانی سیرت مولانی اعلی حضرت کی
پہچان جن سے ملی حق نما حق لی گئے جن کا تقوی صداقت کا ہے ترجمہ وہ وقت رضا دل میں بھی کہہ کر شان نازش اہل سنت پہلا عشاء کی نماز کا ہو چکا ہے، آئیے مختصر دعا کرتے ہیں، اور امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان فاضل و محدث بریلوی نور اللہ مرکزہ کے ہی اشعار کی صورت میں دعا کرتے ہیں کہ دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبہ میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو در پاک پیغمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، اور پھر کیا ہو سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زباں تمہارے لیے، ہم سیاہ کاروں پہ یا رب تپش محشر میں سایہ افغن ہو تیرے پیارے کے پیارے گیسو ببرکتین اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی امی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اذان عشاء اور پھر انشاءاللہ سنت ادا کر کے نماز عشاء ادا کی جائے گی۔